Assalamualaikum, Piyare Huzur. Waalaikumsalam. Haksar atau Islam, imsal farigut tahsil murabbi. Atau Islam, eh? Atau Islam, Huzur. Atau Islam, chalo. Kya kehte ho atau Islam? Haksar ka sawal yeh hai ke is zamane mein bahut se log jo Hazrat Aqdas Masih Maud alaihi salam ka mazak urate hai. Is baat ko hamare respond kis tarah honi chahiye? Pehli baat to yeh hai ke Allah Taala ne Hazrat Masih Maud alaihi salam ko khud farma diya ke inni muhinun man arada ihanata ka. Jo log teri ihanat karte hain main unko ihanat karunga. چاہے وہ ان کی اس دنیا میں ان کو ذلیل کرے یا مرنے کے بعد ذلیل ہو یا ان کے اس اولادیں ذلیل ہوں جو تو جان بوجھ کے مرہ کرتے ہیں ان کو تو اللہ تعالیٰ اپنی نپٹے گا لیکن ہماری رسپانس اس میں یہی ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمائی ہے کہ تم نے صبر سے کام لینا ہے اور کسی کا سخت آدمی کا جواب سختی سے نہیں دینا ٹھیک ہے تم نے لڑائی نہیں کرنی تمہیں بشک میری محبت بڑی تم پہ غالب ہے لیکن تم نے لڑائی نہیں کرنی دیکھو آج کل ہمیں سب سے زیادہ پیارے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا مسیح موعود علیہ السلام سے بھی زیادہ ہمیں پیارے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور آج کل دیکھو فرانس میں اور بعض یورپین ملکوں میں ان کے خاکے بنا کے مذاق اڑایا جاتا ہے اس پہ ہماری رسپانس کیا ہے ہم یہ کہتے ہیں ہم زیادہ سے زیادہ درود بھیجیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ زیادہ درود بھیجیں اور جب ہم درود بھیجتے ہیں درود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو آل محمد پہ درود بھیجتے ہیں ٹھیک ہے آل محمد بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی آل حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہیں آپ وہ ہیں جو ان کے سب سے زیادہ آل میں شمار ہو سکتے ہیں اس لیے ہمارا کام یہ ہے کہ جب لوگ مذاق اڑاتے ہیں تو ہم درود پڑھیں پہلی بات تو یہ ٹھیک ہے چاہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کا مذاق ہو یا مسیح موعود کا ہو آپ کے غلام کا ہیں ہمیں چاہیے کہ درود پڑھا کریں نمبر دو یہ کہ اپنے نمونے ایسے بنائیں کہ مذاق اڑانے والے خود بخود خاموش ہو جائیں وہ دیکھیں کہ ہم مذاق اڑاتے ہیں لیکن یہ لوگ تو حقیقی اسلام کی تعلیم ہمیں بتاتے ہیں یہ لوگ ہیں جو پیار اور محبت کو پھیلاتے ہیں ہم ان سے نفرت کی بات کرتے ہیں یہ ہمارے سے پیار کی بات کرتے ہیں قرآن شریف میں بھی یہی لکھا ہے کہ جو کنہ ولی حمیم کہ جب تمہارے جو تم اگر صحیح طرح اخلاق سے پیش آؤ گے تو وہ جو تمہارے دشمن ہیں وہ تمہارے جانسار دوست بن جائیں گے ٹھیک ہے اس لیے ہماری رسپانس یہی ہے کہ ہم خاموشی سے اپنے عمل ٹھیک کریں اپنی حالتوں کو بہتر کریں اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی حالتوں کو بہتر کر اور اگر اللہ کے نزدیک ان لوگوں کی حالت بہتر نہیں ہونی تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں سے نجات دے اور ان کے منہ بند کر دے تاکہ یہ ہمارے پیاروں کا مذاق نہ اڑائیں نہ مسیح موعود کا اور اس سے بڑھ کر نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑائیں اور ہم خوشیاں دیکھنے والے ہوں اس دنیا میں ان لوگوں کی عزت قائم جب ہوتی ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت قائم ہوتی ہے ہمیں خوشی ہوتی ہے جب مسیح موعود علیہ السلام جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں ان کی عزت قائم ہوتی ہے ہمیں خوشی ہوتی ہے تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہم ان لوگوں کی عزت کو قائم ہوتا دیکھیں تاکہ ہمیں خوشی پہنچے اللہ سے مانگنا ہے ہم نے خود نہ ڈنڈا پکڑنا ہے نہ رائفل پکڑنی ہے نہ توپ پکڑنی ہے نہ چھرا پکڑنا ہے کچھ نہیں کرنا ہم نے اللہ کے آگے جھکنا ہے اپنی حالتوں کو بہتر کرنا ہے اور درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے ٹھیک سمجھ آ گئی سمجھ چلو شکر ہے آ گئی چلو جزاک اللہ خیر السلام علیکم